भारत पाकिस्तान में अदम इस्तेहकाम की मुसलसल कोशिशें कर रहा है। वज़ीर ख़ारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी कहते हैं कि भारत पाकिस्तान के सूबे बलूचिस्तान में मुसलसल मुदाखलत कर रहा है। भारत अफगानिस्तान में अमन की कोशिशों को भी मुतासर कर रहा है। अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी को भी भारतीय कारस्तानियों से आगाह कर दिया गया। भारत अंदरूनी इंतशार से तवज्जो हटाने के लिए दहशतगर्दी करवा रहा है। मकबूजा कश्मीर पर आलमी तवज्जो बढ़ने पर भारत ने पुलवामा का ड्रामा रचाया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत वफाकी काबीना का अहम इजलास जारी। कोरोना वायरस, मुआशी और सियासी सूरत हाल समेत 14 निकाती एजेंडे पर गौर। EOBI पेंशनर्स की पेंशन में इजाफे का फैसला मुतवक्के। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की पेट्रोलियम डिवीजन और वज़ारत ख़जाना को पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी में कमी की भी हिदायत। पेट्रोल की कीमत में 10 रुपए फी लीटर कमी का इम्कान। जाली लाइसेंस का मामला। यूरोपीय यूनियन और बरतानिया ने PIA को 3 जुलाई तक ताहुक्म सानी परवाजें ऑपरेट करने की इजाज़त दे दी। पहले यूरोपीय यूनियन और बरतानिया ने 6 माह के लिए PIA का फ़ज़ाई ऑपरेशन मुअत्तल कर दिया था। पीपल्स पार्टी के खातीन रहनुमाओं का वफाकी वजीर बराए हवाबाजी गुलाम सरवर से मुस्ताफी होने का मुतालबा। नफीसा शाह कहती हैं कि वजीर हवाबाजी के पायलट्स के जाली लाइसेंस के हवाले से झूठे दावे पर यूरोपीय यूनियन ने 6 माह के लिए PIA की परवाजों पर पाबंदी आयद कर दी। गैर जिम्मेदार क़यादत की हिकमत अमली के नतीजे में मुल्क को नुकसान पहुँच रहा है। पलवशा खान कहती हैं कि इमरान खान कहते थे जब हादसे हो तो वजीर जिम्मेदार होता है। हमारा मुतालबा है कि अब वजीर आज़म PIA हादसे के जिम्मेदार वजीर के खिलाफ कार्रवाई करें। वज़ीर आला पंजाब से बलूचिस्तान के वज़ीर आला जाम कमाल खान की मुलाकात। बैनुल सूबाई हम आहंगी के फ़रोग़ और सूबे के दरमियान ताल्लुकात बढ़ाने के इक़दामात पर इत्तेफाक। उस्मान बुज़दार कहते हैं तरक्की और खुशहाली के सफ़र में दोनों सूबे कदम से कदम मिलाकर आगे बढ़ेंगे। बलूचिस्तान की तरक्की और आवाम की खुशहाली के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखेंगे। वज़ीर आला पंजाब से जनूबी पंजाब के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी और एडिशनल IG की मुलाकात। उस्मान बुज़दार कहते हैं अफसरान की तैनाती मेरिट पर की गई। जनूबी पंजाब के अवाम के मसाइल अब मकामी सतह पर हल होंगे। मुल्क भर में कोरोना वायरस से मजीद 91 अफराद जाँ बहक। 4133 नए केसेस रिपोर्ट। अमवात की तादाद 4395 हो गई। 2,13,470 मुतासिर। 1,08,000 से ज्यादा मरीजों ने कोरोना को शिकस्त दे दी। DI खान के ENT स्पेशलिस्ट डॉक्टर गुल मरजान कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। कोरोना का फैलाव रोकने के लिए मुख्तलिफ शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन जारी। बलूचिस्तान में चौथी बार स्मार्ट लॉकडाउन में 15 रोज की तोसी। होम डिपार्टमेंट पंजाब ने रावलपिंडी के 8 हॉटस्पॉट्स बंद करने का नोटिफिकेशन जारी किया। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का डाउ यूनिवर्सिटी के 50 बिस्तरों पर मुश्तमिल कोरोना वायरस डिजीज हॉस्पिटल का दौरा। वज़ीर आला को ब्रीफिंग में बताया गया हॉस्पिटल मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका है। वेंटिलेटर्स भी नस्ब हो चुके हैं। वज़ीर आला सिंध कहते हैं हेल्थ केयर स्टाफ मुकर्रर करके हॉस्पिटल में मरीजों का इलाज शुरू किया जाए। हॉस्पिटल शुरू होने से मरीजों के लिए काफ़ी सहूलत होगी। कोरोना के टेस्ट की सहूलत भी दी जाएगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के ज़ेरे सदारत खैबर पख्तूनख्वा एपेक्स कमेटी का इजलास। वज़ीर आला महमूद खान कोर कमांडर पेशावर भी इजलास में मौजूद। सूबे में कोरोना वायरस से बचाव से मुतालिक इक़दामात पर तबादला ख्याल। महकमे सेहत की टेस्ट की सदात, स्मार्ट लॉकडाउन के असरात, तिब्बी सहूलियात और बेड्स की तादाद बढ़ाने से मुतालिक ब्रीफिंग। टिड्डी दल के हमले से बचाव, मुमकिन नुकसानात का तखमीना और तदारुक, फसलों को महफूज बनाने से मुतालिक भी मुशावरत।
فاروق ستار کا لاہور کے سروسز ہسپتال کا دورہ، کہتے ہیں کرونا وبا سے نمٹنے کے لیے کوئی قومی پالیسی نہیں، کرونا سے نمٹنے کے لیے وفاق اور تمام صوبوں میں مشاورت ہونی چاہیے، تحریک انصاف عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا نہیں کر رہی، حکومت نے پوری دنیا میں پی آئی اے کو بدنام کر دیا، عمران خان کو مشورہ ہے کہ اب سیاسی وزیر اعظم بن جائیں۔ شوگر کمیشن کی سفارشات پر کارروائی روکنے کا معاملہ، سپریم کورٹ نے سندھ ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف وفاقی حکومت کی اپیل سماعت کے لیے مقرر کر دی، مقدمے کی سماعت کے لیے بینچ تشکیل دے دیا۔ رمضان شوگر ملز ریفرنس کی سماعت 6 اگست تک ملتوی، شہباز شریف اور حمزہ شہباز پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی، حمزہ شہباز احتساب عدالت میں پیش، شہباز شریف کی حاضری سے استثناء کی درخواست منظور، عدالت نے ریمارکس دیے کہ کرونا وائرس کا مریض 3 ہفتوں میں ٹھیک ہو جاتا ہے، شہباز شریف کو عدالت میں پیش ہونا چاہیے تھا۔ کراچی جم خانہ کی کمشنر کراچی، ڈی جی، ایس بی سی اے اور دیگر کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر سماعت، ڈائریکٹر محکمہ ثقافت اور سیاحت سندھ منظور کناسرو اور ایس ایچ او سول لائن کے قابل ضمانت وارنٹ جاری، عدالت کا کراچی جم خانہ انتظامیہ کو 4 دیواری کے اندر تعمیراتی کام جاری رکھنے کا حکم، کمشنر کراچی اور دیگر نے رپورٹ جمع کرا دی۔ محکمہ ٹرانسپورٹ سندھ کا تمام مسافر گاڑیوں کے روٹ پرمٹ، ڈرائیونگ لائسنس اور فٹنس چیک کرنے کا حکم، وزیر ٹرانسپورٹ اویس شاہ کہتے ہیں کہ جن مسافر گاڑیوں کے پاس روٹ پرمٹ، فٹنس سرٹیفکیٹ نہ ہو ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے، جن ڈرائیورز کے پاس لائسنس نہیں ان کی گاڑیاں بند کر دی جائیں۔ کراچی میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری، بعض علاقوں میں 8 سے 10 گھنٹے تک بجلی غائب، شدید گرمی میں شہریوں کا جینا مشکل ہو گیا، مستثنی علاقوں میں بھی لوڈ شیڈنگ کی شکایت۔ رواں سال کا تیسرا چاند گرہن 5 جولائی کو ہوگا، چاند گرہن پاکستان میں نہیں دیکھا جا سکے گا، یورپ، آسٹریلیا، افریقہ، شمالی جنوبی امریکہ، پیسیفک، اٹلانٹک، انٹارکٹیکا سمیت دیگر مقامات پر دیکھا جائے گا، چاند گرہن کا مکمل دورانیہ 2 گھنٹے 45 منٹ ہوگا۔ ویلکم بیک۔ آپ کو بتا دیں کہ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کے خلاف ورزی پر بھارتی ناظم الامور گورو اہلوالیا کو وزارت خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا گیا، بھارتی ناظم الامور کو احتجاجی مراسلہ تھما دیا گیا۔ اہم اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ گورو اہلوالیا سے احتجاج کیا گیا ہے، احتجاجی مراسلہ بھی تھما دیا گیا۔ بھارت کی طرف سے 29 اور 30 جون کو ایل او سی پر جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی گئی ہیں، بھارتی بلا اشتعال فائرنگ سے 1 شہری شہید اور 5 زخمی ہوئے ہیں۔ ترجمان کے مطابق بھارتی فائرنگ سے تلواڑی گاؤں کے 16 سالہ محمد توحید شہید ہو گیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی پر بھارتی ناظم الامور گورو اہلوالیا کو وزارت خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا گیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ رواں سال بھارتی فائرنگ سے 14 شہری شہید اور 114 زخمی ہو گئے۔ رواں سال بھارت نے 1540 مرتبہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی۔ اسی طریقے سے ترجمان نے بتایا کہ بھارتی فائرنگ سے تلواڑی گاؤں کا 16 سالہ محمد توحید شہید ہوا، بھارتی بلا اشتعال فائرنگ سے 1 شہری شہید اور 5 زخمی ہیں۔ بھارت کی جانب سے 29 اور 30 جون کو ایل او سی پر جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی گئیں۔ بھارتی ناظم الامور گورو اہلوالیا کو اس تمام تر صورتحال کے پیش نظر احتجاجی مراسلہ تھمایا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی پر شدید احتجاج کیا گیا۔ جنگ بندی کے خلاف ورزی پر بھارتی ناظم الامور گورو اہلوالیا کو وزارت خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا گیا، بھارتی ناظم الامور کو احتجاجی مراسلہ تھما دیا گیا۔
اہم اپڈیٹ آپ تک پہنچا رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ گورو آلووالیہ سے احتجاج کیا گیا ہے. احتجاجی مراسلہ بھی تھما دیا گیا. بھارت کی طرف سے 29 اور 30 جون کو LOC پر جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی گئی ہیں. بھارتی بلا اشتعال فائرنگ سے 1 شہری شہید اور 5 زخمی ہوئے ہیں. ترجمان کے مطابق بھارتی فائرنگ سے تلواڑی گاؤں کے 16 سالہ محمد توحید شہید ہو گیا ہے. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. آپ کو بتائیں کہ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی پر بھارتی ناظم الامور گورو آلووالیہ کو وزارت خارجہ طلب کر کے شدید احتجاج کیا گیا ہے. آپ کو بتا دیں کہ رواں سال بھارتی فائرنگ سے 14 شہری شہید اور 114 زخمی ہو گئے. رواں سال بھارت نے 1540 مرتبہ جنگ بندی کی خلاف ورزی کی. اسی طریقے سے ترجمان نے بتایا کہ بھارتی فائرنگ سے تلواڑی گاؤں کا 16 سالہ محمد توحید شہید ہوا. بھارتی بلا اشتعال فائرنگ سے 1 شہری شہید اور 5 زخمی ہیں. بھارت کی جانب سے 29 اور 30 جون کو LOC پر جنگ بندی کی خلاف ورزیاں کی گئیں. بھارتی ناظم الامور گورو آلووالیہ کو اس تمام تر صورتحال کے پیش نظر احتجاجی مراسلہ تھمایا گیا. آپ کو بتائیں کہ لائن آف کنٹرول پر جنگ بندی کی خلاف ورزی پر شدید احتجاج کیا گیا.